अस्सलाम वालेकुम। आज वीडियो उम्रा के ऊपर है। मुसलमानों का एक धार्मिक यात्रा है। हज के बाद जो उम्रा जाते हैं सऊदी अरब, तो उनके ऊपर एक पूरा डिटेल से एकदम इंडिया से लेके वहाँ होटल से रुकने तक एकदम उम्रा तक हर डिटेल से बताए। वीडियो में एक रिएक्शन वीडियो है। मुफ्ती शाहजहान कासमी जो हैदराबाद का एक मुफ्ती है, उसने बहुत ही बेहतरीन तरीके से बताया। इनके ऊपर एक रिएक्शन वीडियो, आप पूरा वीडियो देखिए। वीडियो लॉन्ग है और इनके लिए हमने 3 हिस्से में वीडियो को डिवाइड किए। पहला हिस्सा पार्ट 1 आएगा, फिर 2, फिर जा रही है और उसके बाद आप मक्का जाने वाले हैं, तो आपको यहाँ फ़्लाइट में चढ़ने से पहले ही इहराम की हालत में होना है। इहराम पहन लेना है, इहराम बांध लेना है। उम्रे में करने वाले काम क्या है? नंबर 1 इहराम, नंबर 2 तवाफ़, नंबर 3 सई, नंबर 4 हलक या कसर। ये 4 काम उम्रे में करने के हैं। पहला काम क्या है? इहराम। आप बेंगलुरु में हज हाउस में इहराम पहनना है तो गुस्ल कर लीजिए, मौका नहीं है तो वज़ू कर लीजिए। औरतें हैं, बीमार हैं, वो नमाज वगैरह नहीं पढ़ सकती हैं, तो वैसे ही वो इहराम की हालत में नियत करके तलबिया 3 मरतबा बोल करके दाखिल हो सकती हैं। उनके लिए कोई पाबंदी नहीं है। मर्द हजरात के लिए क्या है? गुस्ल कर लें, गुस्ल नहीं कर सकते तो वज़ू कर लें। वज़ू करने के बाद इहराम की चादरें पहन लें, सर पर टोपी रख लें और 2 रकात इहराम की नफिल नमाज। बोलिए, 2 रकात इहराम की नफिल नमाज। पहली रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह काफिरून, दूसरी रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास। ये आपको पढ़ना है। कब पढ़ना है? जबकि मकरू वक्त ना हो। 2 रकात नफिल नमाज पढ़ लिए, अब सर के ऊपर से टोपी उतार दिए। अब आपको नियत करना है, ऐ अल्लाह, बोलिए, मैं उम्रे की नियत करता हूँ, मेरे इस उम्रे को कबूल फरमा, आसान फरमा। ये आपने नियत कर लिया है। अब उसके बाद 3 मरतबा लब्बैक बोलना है। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। मर्द को बुलंद आवाज़ से 3 बार बोलना है, औरतों को आहिस्ता आवाज़ से 3 मरतबा बोलना है। तो ये है इहराम। ये तीनों कामों में से सिर्फ पहला काम आपको यहाँ हज हाउस में करना है। गुस्ल करके इहराम की चादरें पहनकर 2 रकात नफिल नमाज पढ़ लेना, बस। नियत करना और लब्बैक बोलना आप फ़्लाइट में कर लें, क्योंकि अभी आपको यहाँ हज हाउस से निकलने में 1 घंटा लगेगा, एयरपोर्ट में 1 घंटा बैठना पड़ेगा, और वहाँ फ़्लाइट में चढ़ेंगे उस वक्त तक 3-4 घंटे हो जाएंगे। 3-4 घंटों में आपको इहराम की पाबंदी में रहना पड़ेगा। इसलिए आप सिर्फ यहाँ हज हाउस में इहराम की 2 रकात नफिल नमाज पढ़ लें, इहराम बांध लें, बस। बाकी नियत और तलबिया फ़्लाइट में बैठने के बाद, वो भी फ़्लाइट कब? उड़ने के 1 घंटे के बाद आप नियत कर सकते हैं, क्योंकि जद्दा तो बहुत दूर है। समझ में आ गई बात? आपने इहराम बांध लिया, फ़्लाइट में बैठ कर के नियत भी कर ली और 3 मरतबा तलबिया भी कह दिया है। अब आपके ऊपर इहराम की पाबंदियाँ शुरू हो गई। क्या इहराम की पाबंदियाँ? सिला हुआ कपड़ा मर्द नहीं पहन सकता। बनियान है, अंडरवेयर है, टोपी है, ये सब इहराम की हालत में नहीं पहन सकते। खुशबू नहीं लगा सकते, मर्द भी औरतें भी। और सर के बाल नहीं काट सकते, जू नहीं मार सकते, और किसी दरख्त की टहनी को तोड़ना, फूल तोड़ना हरम में, ये सब चीज़ें जायज़ नहीं है। और नाखून काटना, ये सब काम नहीं करना। इसी तरह पैरों में मर्द जो है जूता नहीं पहन सकता है। हवाई चप्पल है ना, उस जैसा चप्पल पहन लेना। लेदर का भी चप्पल जायज़ है, लेकिन हवाई डिज़ाइन वाला होना चाहिए, जिसमें पैर का ऊपर वाला हिस्सा नज़र आए, जहाँ उभरी हुई हड्डी होती है ये हड्डी नज़र आए। हाँ, स्टिचिंग हो तो भी पुरानी, कोई हरज की बात। और इहराम की जो चादरें हैं, लुंगी है, नीचे वाली चादर इहराम की खुली रहती है। अगर आप उसको इस तरह मिलाकर यहाँ एक सीवन डलवाना चाहते हैं, जायज़ है, कोई मना नहीं है। इसको सिली हुई ये जो लुंगी है ये जायज़ है। चादर इस तरह होती है, आप इसको राउंड करके यहाँ एक जॉइंट डलवा सकते हैं, ये कोई मना नहीं है।
تاکہ پہننے میں آسانی ہو. اگر کوئی ویسے ہی چادر لپیٹ لے گا, سنبھال لیتا ہے, تو کوئی مشکل نہیں. اور دوسری بات احرام کی چادروں کے بارے میں یہ ہے کہ اکثر لوگ ٹرکی والا چادر لے لیتے ہیں, وہ بہت موٹا رہتا, تمہارا وزن سنبھالنا تمنا مشکل. وہ ٹرکی والا ٹاول لے لیے, تمہارا پسینہ جا کو وہ اور میلا ہو جاتا اور وزن دار بھی ہو جاتا ہے, اور وہ پیٹ کے اوپر ٹکتا نہیں, بار بار جھڑتا رہتا. سب سے بہتر کیا, پتلا چادر, پتلا ہونا چاہیے. احرام کا کپڑا باندھنے میں ایک دم کس کے باندھ سکتے ہیں, وہ جھڑے گا نہیں, نکلے گا نہیں. اوپر والا چاہے آپ ٹرکی کا ڈال لیجئے یا نارمل ہی بہتر ہے. بہرحال آپ یہاں سے جدہ سے بنگلور سے جدہ ایئرپورٹ پہنچ گئے اور جدہ سے آپ مکہ مکرمہ جا رہے ہیں. اب یہ جو نیت آپ نے کی ہے فلائٹ کے اندر, یہاں سے لے کر مکہ مکرمہ پہنچنے تک راستے بھر میں لبیک بولتے رہنا. جب بھی بولیں گے 3 مرتبہ بولیں گے کم سے کم. کتنے بار؟ 3 مرتبہ کم سے کم بولیں گے. تھک گئے بولتے بولتے, آدھا گھنٹہ لبیک آپ پڑھے, تھک گئے تو آپ بیٹھ جائیے. سمجھ میں آگے بات, آپ بیٹھ سکتے ہیں, خاموش بیٹھ جائیے. پھر آپ بیدار ہو گئے تو لبیک پڑھتے رہے. حاجی کی سب سے بڑی تسبیح کیا؟ لبیک پڑھنا ہے. تو فلائٹ میں نیت کرنے سے لے کر وہاں آپ مکہ مکرمہ پہنچ کر طواف شروع کرنے تک آپ کو تلبیہ بولتے رہنا ہے. اور فلائٹ میں آپ کو نیند لگے گی یا جدہ پہنچنے کے بعد تھوڑی دیر سونا چاہتے ہیں یا بنگلور اس میں مکہ مکرمہ ہوٹل میں سونا چاہتے ہیں, تو اپنے چہرے کے اوپر کپڑا نہیں ڈالنا ہے. چہرہ اور سر کھلا رہے گا مرد کا. عورت کے لیے احرام کا لباس کیا ہے؟ کوئی لباس نہیں ہے. عورت کے لیے کوئی پابندی نہیں, ہر طرح کا لباس وہ پہن سکتی ہے. ہاتھوں میں دستانے, پیروں میں ساکس, سب چیز اس کے لیے جائز ہے. عورت کے لیے احرام کے کپڑوں میں صرف اتنی پابندی ہے کہ ان کا چہرہ کھلا رہے گا, چہرے کو کپڑا ٹچ نہیں ہونا. اس کے لیے کیا کرنا, وہ کرکٹ والا کیپ آتا ہے نا, وہ کیپ ڈال کر اس کے اوپر سے نقاب ڈال لینا, پردہ بھی ہو جائے گا اور وہ کپڑا چہرے کو ٹچ بھی نہیں ہوگا. ایسے نقاب والے, کیپ والے نقاب بنگلور حج ہاؤس میں بہت مل جاتے ہیں. ممکن ہے یہاں پر بھی تروپتی میں مل جاتے ہوں گے. اس طرح کے نقاب عورتیں لے لیں گی. مکہ مکرمہ میں آپ پہنچ جائیں گے. پہنچنے کے بعد آپ کے موبائل سے آپ اپنے ہوٹل کا فوٹو لے لیجیے. ہوٹل میں آپ کا جو ہوٹل ہوگا اس کا فوٹو لے کر کے وہاں کا جو مکتب والا ہے آپ کو اس طرح کا کارڈ دے گا. آپ کا جو معلم ہے جس نے آپ کی ذمہ داری لی ہوئی ہے, معلم, وہ جو ہے اپنا کارڈ دے گا. اس کے اوپر اس کا نام لکھا رہتا ہے, اس کا نمبر لکھا رہتا ہے. جیسے اس کا نمبر کیا 57 ہے, آپ کا نمبر ممکن ہے 60 ہو, 70 ہو, 200 ہو, کچھ بھی ہو, کارڈ دے گا. یہ کارڈ اپنے ساتھ سنبھال کر کے رکھیں گے, گلے میں ڈال لیں گے. اور بنگلور حج ہاؤس میں آپ کو ایسا کارڈ دیں گے, اس میں بھی آپ کا فوٹو رہتا ہے, کور نمبر رہتا ہے, ہوٹل نمبر, پاسپورٹ نمبر, سب رہتا ہے. یہ بھی آپ اپنے گلے میں ڈال لیں گے. اس کے علاوہ جدہ سے مکہ جاتے ہوئے آپ کو اس طرح کا ایک بیڈج بھی ملتا ہے پلاسٹک, اس میں بھی وہی لکھا رہتا ہے آپ کے معلم کا نام اور اس کا نمبر, وہ سب. اس کو بھی آپ اپنے ہاتھ میں اس طرح ڈال لیجئے. اس کے علاوہ ایک اور یہ بھی دیتے ہیں کڑا لوہے کا, کیونکہ خدا نخواستہ اگر حاجی صاحب کو کچھ ہو گیا, آگ وغیرہ لگ گئی اور یہ ساری چیزیں جل گئیں تو یہ بچ جائے گا, یہ بچ جائے گا. اس میں آپ کا نام لکھا رہتا ہے, کور نمبر بھی رہتا ہے, انڈیا بھی لکھا رہتا ہے. تو یہ بھی آپ اپنے ہاتھ میں ڈال لیجئے, اس کو بھی اپنے ہاتھ میں ڈال لیجئے. نماز کی حالت میں بھی ڈال سکتے ہیں, کوئی منع والی بات نہیں ہے. تو حاجی صاحب کے ہاتھ میں یہ 2 بنگڑیاں ہیں اور ایک گلے میں یہ ہے. شرمانا نہیں, کیونکہ آپ سفر میں ہیں, کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کے ساتھ رہنا چاہیے. دیکھیں میں گلے میں ڈال لیا ہوں یہ سب. یہ بھی ایک ہے. جب آپ وہاں رہنے لگیں گے, 1 ہفتہ 10 دن ہو جائے گا, تب آپ کو ان 2 چیزوں کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ کو عادت ہو جائے گی کون سا بس چڑھنا, کہاں اترنا ہے, اور ہاتھ میں بس یہ رہے گا. سمجھ میں آ گئی بات. بعد میں آپ اس کو نکال سکتے ہیں, لیکن بہتر یہ ہے کہ ہمیشہ آپ کے گلے ہی میں رہے, تاکہ آپ کو کچھ ہو جائے خدا نخواستہ
تو یہ کارڈ دیکھ کر کے وہاں والے پولیس والے آپ کو اپنے ہوٹل تک پہنچا دیں۔ اب آپ مکہ مکرمہ پہنچ گئے ہیں، ہوٹل میں پہنچ گئے ہیں، آرام وغیرہ آپ نے کر لیا ہے، کچھ کھا پی لیا ہے، اب آپ عمرہ کرنے کے لیے جائیں گے۔ بہت سارے حاجی کیا کرتے ہیں، مکہ مکرمہ ہوٹل پہنچتے ہی سامان پھینکتے ہی سب سے پہلے میں عمرہ کرنا کر کے چلے جاتے ہیں۔ کیوں؟ بنگلور ایئرپورٹ سے احرام پہنا ہوا ہے، پاک کھجلی ہوتی ہے، یہ ہے وہ ہے، پسینہ آتا ہے، اس وجہ سے حاجی صاحب جلدی سے عمرہ کرنا چاہتے ہیں۔ ایسا نہیں کرنا۔ حاجی صاحب ایک لمبا سفر کر کے آئے ہیں، 4.5 گھنٹے فلائٹ میں سفر کر کے آئے ہیں، تھکے ہوئے ہیں، تھوڑا آرام کر لیجئے، کچھ کھا پی لیجئے، بعد میں آپ عمرہ کرنے جائیں گے۔ اب آپ عمرہ کرنے جانے لگیں گے تو آپ کو میں نے بتایا کہ اپنے موبائل سے آپ فوٹو لے لیجئے بلڈنگ کا۔ آپ کی بلڈنگ جس گلی میں ہے اس گلی کا فوٹو لے لیجئے، گلی کا نام کیا ہے پوچھ لیجئے، اور آپ کی بلڈنگ کے پاس قریب میں جو بس سٹاپ ہے اس بس سٹاپ کا نام کیا ہے، کچھ نمبر ہے کیا وہاں، کوئی ہسپتال ہے کیا وہاں، اس کا بھی آپ فوٹو لے لیجئے۔ سب کو لینا ہے، خالی مردہ نے لے لے تو بس نہیں بولنا، بھائی کانکا نے موبائل ہے انہوں بھی لے لینا۔ کبھی راستہ بھول گئے تو وہ سب دکھا کر کے آپ اپنے ہوٹل تک آرام سے پہنچ سکتے ہیں۔ اس کے بعد عزیزیہ میں اگر آپ کی بلڈنگ ہے تو وہاں سے آپ کو بس والے لے جائیں گے، بسیں جاتی رہیں گی، حرم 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 کر کے، فری بسز، اس میں بیٹھ کر کے آپ حرم شریف چلے جائیں۔ اب یہ دیکھیے یہ حرم شریف ہے، مان لیجیے آپ کی بلڈنگ اس طرف ہے، ادھر سے آپ آ رہے ہیں، آتے آتے یہ بابو فہد، کنگ فہد گیٹ، یہ کنگ عبدالعزیز گیٹ ہے، اور یہ کنگ عبداللہ گیٹ ہے، اور یہ باب السلام ہے۔ تو آپ جس طرف سے بھی جائیں گے اس گیٹ کا نام یاد رکھ لیجئے۔ آپ جب حرم شریف جائیں گے، داخل ہونے لگیں گے، جس گیٹ سے آپ جا رہے ہیں اس گیٹ کا نام آپ لکھ لیجئے۔ ممکن ہے کہ آپ کی بلڈنگ اس طرف ہو اور آپ ادھر سے آ رہے ہیں، آتے آتے خانہ کعبہ کا یہ گیٹ آپ کو ملا، یا آپ کی بلڈنگ اس طرف ہے، ادھر سے جاتے جاتے کنگ عبدالعزیز گیٹ آپ کو پہلے نظر آیا، یہاں سے آپ انٹر ہوئے، تو جس جانب سے بھی آپ جا رہے ہیں اس گیٹ کا نام آپ کو مائنڈ میں یاد رکھنا یا لکھ کر کے یاد رکھ لینا ہے، تاکہ اندر جانے کے بعد آدمی پریشان ہو جاتا۔ یہاں اندر گیا، طواف بھی کر لیا، سعی بھی کر لیا، مروہ سے باہر بھی آ گیا، دیکھا کہ باب السلام سے نکل رہا ہے، حالانکہ حاجی صاحب انٹر ہوئے تھے یہاں سے، کہاں گیا بھائی وہ دروازہ، پریشان ہو جاتا۔ اس واسطے کس راستے سے آپ جانے والے ہیں اس گیٹ کا نام اور نمبر آپ ایک کاغذ میں، پیکٹ میں جو چھوٹا سا لے کر جاتے ہیں آپ، بیلٹ یا ہاتھ میں بیگ لے جائیں گے، اس میں آپ لکھ کر کے رکھ لیجئے تاکہ آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو۔ اب آپ اپنے ہوٹل سے حرم شریف جا رہے ہیں، عمرہ کرنے جا رہے ہیں، جیسے ہی آپ مسجد حرام کے قریب پہنچیں، یہ پورا کیا ہے، یہ برآمدہ ہے، کمپاؤنڈ ہے، ورانڈا جس کو بولتے ہیں عام زبان میں، جیسے ہی آپ کا قدم اس برآمدے کے اوپر پڑنے لگے، آپ دل میں نیت کریں، اے اللہ میرے جتنے بھی رشتہ دار ہیں، دوست ہیں، ملنے جلنے والے ہیں، جن سے بھی میرا تعلق دنیا میں 1 سیکنڈ کے لیے بھی ہوا ہو یا چند سالوں کے لیے بھی ہوا ہو، اے اللہ سب کو میں نے معاف کر دیا۔ اللہ کے گھر میں آپ قدم رکھنے جا رہے ہیں نا، قدم رکھتے وقت دل میں یہ ارادہ کر لیجئے کہ جن سے بھی میرا تعلق ہے سب کو میں نے معاف کر دیا، تیرے گھر میں قدم رکھ رہا ہوں، اے اللہ مجھے بھی معاف فرما۔ یہ آپ نیت کر لیجئے، انشاءاللہ آپ کی مغفرت اسی وقت ہو جائے گی۔ اور قدم رکھتے وقت داہنا قدم رکھنا ہے اور دعا پڑھنا ہے، بسم اللہ بولیے، والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، بسم اللہ بھی ہو گیا، درود بھی آ گیا۔ اس کے بعد اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک، یہ مسجد میں داخل ہونے کی دعا۔ اس کے بعد آخر میں ونویت الاعتکاف۔ اکثر لوگ مسجدوں میں جاتے ہیں تو اعتکاف کی نیت کرتے ہیں، اس سے کیا ہوگا، جتنی دیر آپ مسجد میں رہیں گے اعتکاف کا ثواب ملے گا، لیکن اعتکاف کی نیت غلط کرتے ہیں۔
बिस्मिल्लाह दखलतु व अलैहि तवक्कलतु व नवैतु सुन्नतल एतिकाफ़। सुन्नतल एतिकाफ़ कैसे होगा? वो तो सिर्फ रमज़ान में है। रमज़ान के आखिरी 10 दिनों में सुन्नतल एतिकाफ़ है, आम दिनों में सुन्नतल एतिकाफ़ नहीं बोलना। बिस्मिल्लाह दखलतु व अलैहि तवक्कलतु व नवैतुल एतिकाफ़, बस। बहरहाल तो दुआ पढ़कर दाहिना कदम रखकर आप बरामदे में दाखिल होंगे और निगाह नीचे रखते हुए जाएंगे, सर झुकाते हुए आपको चलना है। क्यों? इसलिए कि काबतुल्लाह पर हाजी साहब की जैसे ही पहली नज़र पड़ती है अल्लाह ताला उनकी दुआ को कबूल फरमा लेता है। तो आप सर उठा करके जा रहे हैं, आपको काबतुल्लाह का थोड़ा सा हिस्सा नज़र आ गया तो आपको वहीं खड़े होकर दुआ करना है। अगर वहाँ रास्ता होगा, पुलिस वाला आपको धक्का देगा, हाजी या हाज अल्लाह यमशी, भगाएगा, वो साइड में जाने के लिए बोलेगा। इसलिए आपको क्या करना, निगाह नीचे रखते जाना है और बढ़ते बढ़ते गए। कोई पिल्लर आपको मिल गया, पिल्लर जहाँ चलने का रास्ता नहीं है, वहाँ खड़े होकर थोड़ा सा सर उठा करके देखना काबतुल्लाह नज़र आता क्या, अल्लाह का घर दिखता क्या। नज़र नहीं आया फिर आगे और बढ़िए। इस तरह सर झुकाते हुए आगे बढ़ते जाएं, आगे बढ़ते जाएं। कोई कचरे की तोट्टी है, कोई पिल्लर है, कोई दरवाज़ा है जहाँ आदमी का आने जाने का रास्ता नहीं है, ऐसा कोना पकड़ लें, फिर आहिस्ता से सर उठा करके देखें अल्लाह का घर मुझे दिखता क्या। थोड़ा सा भी अगर काबतुल्लाह का लकड़ी से वैसे इशारा नहीं करना चाहिए, बेअदबी है, लेकिन समझाने के लिए करना पड़ता है। काबतुल्लाह का थोड़ा सा भी किनारा आपको नज़र आ गया कहीं से, बस वहीं खड़े होकर आप दुआ मांगिए। वहीं खड़े होकर आप जो दुआ मांगेंगे अल्लाह कबूल फरमाता है। सबसे पहले क्या करना, काबतुल्लाह पर आपकी नज़र पड़ी, अल्लाहु अकबर बोलिए। अल्लाह अकबर कब बोल दी? कोई अजीब चीज़ आप देख लें, कोई वंडर आपके सामने हो जाए, उस वक्त आदमी क्या बोलता? अल्लाह अकबर, कितना बड़ा काम हो गया। तो काबतुल्लाह पर जैसे ही आपकी नज़र पड़ी, आपको क्या करना? अल्लाहु अकबर। मुझ जैसा पापी इतना बड़ा पाक घर देखने के लिए आ गया, कितना बड़ा काम हो गया, कि कैसा अजीमुशान ये अल्लाह का घर है कि मुझ नापाक की आँख को भी इसकी ज़ियारत नसीब हो गई। ऐ अल्लाह तेरा कितना करम। ये सब दिल के अंदर ख़यालात आते रहना। अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, ये पूरा पढ़ना है एक बार। उसके बाद में आप अरबी में, उर्दू में जो दुआ चाहे मांग सकते हैं। उलमा फरमाते हैं कि सबसे पहले ये दुआ मांग लो, क्या अल्लाह मुझे मुस्तजाबुद्दावात बना। ऐ अल्लाह मुझे इतना बोलने नहीं आया तो ऐ अल्लाह अब से लेकर मौत तक मैं जो भी दुआ मांगूं उसको कबूल फरमा। सबसे पहले ये दुआ मांग लीजिए। उसके बाद जितनी भी दुआएं हैं अरबी की, उर्दू की, सब आप मांग सकते हैं। दुआएं हो गई, आप अंदर जाएंगे। इस गेट से आप मान लीजिए अब्दुल अजीज़ गेट से आप अंदर एंटर हुए, यहाँ दुआ कर लिए और अंदर चले गए, मताफ़ में पहुँचे। मताफ़ में पहुँचे, ये पूरे रास्ते में लब्बैक पढ़ते ही रहना आपको। अंदर जाने के बाद, मताफ़ में पहुँचने के बाद ग्रीन लाइट कहाँ है देख लेना। ये देख लो, है ना ग्रीन लाइट, यहाँ हरा कलर है, ये हरा देखो, ये हजर अस्वद है, इसके बिल्कुल सामने ग्रीन लाइट है। यहाँ है ना ग्रीन लाइट, इसके बिल्कुल सामने हजर अस्वद है। तो मताफ़ में पहुँचने के बाद सर उठा को देखना किधर है वो ग्रीन लाइट कर को। ग्रीन लाइट मान लीजिए इधर है, तो उसके करीब चले जाना, वो लाइन में, ये पूरी लाइन है, उधर ग्रीन लाइट है, ये लाइन में कहीं भी पहुंच जाना। ग्रीन लाइट के बिल्कुल सामने क्या है? काबतुल्लाह का हजर अस्वद है, वो कोना है जिसमें हजर अस्वद जन्नत का पत्थर, वहाँ से तवाफ़ शुरू होता है। तो लब्बैक पढ़ते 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 आप ग्रीन लाइट के करीब पहुँच गए। ग्रीन लाइट के करीब, मान लीजिए ग्रीन लाइट इस जानिब है, ग्रीन लाइट इस तरफ है, बोल लीजिए। देखो ग्रीन लाइट है ना, यहाँ मेरे पीठ के पीछे ग्रीन लाइट है, सामने क्या है? हजर अस्वद। तो अब मुझे क्या करना? ऐसे खड़े हो जाना। मेरे राइट साइड क्या है? ग्रीन लाइट, ग्राउंड फ्लोर में भी ग्रीन लाइट है, फर्स्ट फ्लोर में भी, सेकंड में भी, थर्ड में भी। और मेरे लेफ़्ट साइड क्या है? हजर अस्वद है, जन्नत का ये पत्थर है। ये लाइन में मैं स्ट्रेट हूँ ना, एक कदम थोड़ा पीछे हो जाना। यहाँ से नियत कर लेना, ऐ अल्लाह मैं
عمرے کے طواف کی نیت کرتا ہوں، میرے اس طواف کو قبول فرما، آسان فرما۔ تو یہاں تک آپ لبیک پڑھتے ہوئے آئے تھے، یہاں سے آپ نیت کریں گے، لبیک پڑھنا چھوڑ دیں گے۔ نیت آپ نے کر لی، رائٹ سائڈ میں کیا ہے؟ گرین لائٹ ہے، لیفٹ سائڈ میں کیا ہے؟ حجر اسود ہے۔ اب آپ کیا کریں گے؟